वहां पे चीजें मैनेज करेगा, कंट्रोल करेगा, बदमाशी करेगा, एसएचओ बनेगा और चाइना को भी ये काउंटर करेगा। लेकिन जब पाकिस्तान से जूते पड़े, अब उन्होंने रियलाइज किया एंड दे हैव रिवर्स इट टू इंडो पैसिफिक की जगह यूएस पैसिफिक कमांड कर दिया। सो पाकिस्तान के रेलेवेंस से फिर आपने बातचीत करवाई, आपने एक प्लेटफॉर्म दिया। और आपने देखें कि हमने, जब दुनिया में कोई तैयार नहीं था, जब हम, मैं कहता हूँ दुनिया तबाही के दाने पे खड़ी थी, उस वक्त पाकिस्तान वाज द ओनली कंट्री। आपने तब बातचीत करवाई, इस्लामाबाद डायलॉग आपने करवाया, 21 घंटे की बातचीत हुई। और उसमें भी ऑलमोस्ट आपने एक सर्टन कामयाबी में पहुंचे हुए थे। पाकिस्तान ने डिस्पाइट ऑल चैलेंजेस, ऑड्स के बावजूद हिम्मत नहीं जी हारी। फील्ड मार्शल आसिम मुनीर को आपने देखा कि 2 दफा तेहरान गए, बिल्कुल। नकवी साहब 3 दफा गए, और इसके अलावा और बैक चैनल में फील्ड मार्शल वाज द इन कम्युनिकेशन विद वाशिंगटन एंड तेहरान। 7-8 अप्रैल की सीज फायर है, 14-15 अप्रैल को रात को भी गड़बड़ होने जा रही थी, उसको भी पाकिस्तान ने मैनेज किया। और फिर बिल्कुल अभी रिसेंटली आप देखें कि जो नकवी साहब ईरान गए थे, जब लेबनान की सूरत हाल की वजह से ईरान वाज अनविलिंग कि हम नहीं जाएंगे टुवर्ड्स टू स्विट्जरलैंड की तरफ, लेकिन हमने उस वक्त भी कन्विंस किया। सो पाकिस्तान का फिर आपने आज देखे, जो हमने विजुअल्स देखे जब मुलाकात हुई है प्राइम मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान की सही और सीडीएफ चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ की, सो बॉडी लैंग्वेज में देखें आप, उनके अपीयरेंस देखें, सही। जो मसूद गर्म साहब, खुशी कता आपने कलामी देखी। की माजरत, आपको ज़रा हम यहाँ पर 1 मिनट के लिए रोकेंगे, आपसे बात दोबारा करते हैं। अभी अपने नाज़रीन को कुछ बरह रास्त डेवलपमेंट्स है वो भी बता दें कि आप देख सकते हैं कि ईरानी वफ़द जो है वो पाकिस्तानी वफ़द से मुलाकात कर रहा है। फील्ड मार्शल आसिम मुनीर यहाँ पर मौजूद हैं, वज़ीर आज़म पाकिस्तान मियां मोहम्मद शहबाज शरीफ यहाँ पर मौजूद हैं, अब्बास अरागची यहाँ पर मौजूद हैं, और जो ईरानी वफ़द है वो पाकिस्तानी वफ़द से मुलाकात कर रहे हैं। खुशगवार माहौल में आप देख रहे हैं कि जो जुमलों का तबादला किया जा रहा है, और ये मनाजिर हम आपको दिखा रहे हैं कि ये वो मनाजिर हैं कि पाकिस्तानी सिफारतकारी को लीड कर रहा है। और ये पाकिस्तानी ईरानी वफ़द की मुलाकात हुई है। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ, फील्ड मार्शल यहाँ पर मौजूद हैं, ईरानी वफ़द में स्पीकर बाकर कालिबाफ भी मौजूद हैं, वज़ीर ख़ारजा अब्बास अरागची भी शामिल हैं, और पाकिस्तानी वफ़द में मोहसिन नकवी हैं, और वफाकी वज़ीर इत्तलात अता तारड़ भी यहाँ पर मौजूद हैं। ये मनाजिर आप लोग समाज की स्क्रीन पर देख सकते हैं। फील्ड मार्शल से बाकर कालिबाफ की मुलाकात हो रही है, और अभी मसाफ़ा किया जा रहा है वज़ीर आज़म पाकिस्तान और अब्बास अरागची के दरमियान में, और गुफ्तगू की जा रही है। खुशगवार माहौल दिखाई दे रहा है, और मुस्कुराते हुए जुमलों का तबादला किया जा रहा है। और ये बताया जा रहा है, बॉडी लैंग्वेज ये बता रही है कि किस तरीके से जो है ये पाकिस्तान ही इसमें अहम जो है वो सालिस है। हसन साहब, आपकी जानिब बढ़ते हैं। इंतहाई खूबसूरत ये मनाजिर हैं पाकिस्तान के किरदार के हवाले से। अभी मसूद साहब भी बात कर रहे थे और भारत का उन्होंने तस्करा किया, तो शायद एक मैसेज छोटा सा कि फादर्स डे भी आज है, तो जाहिर है इतना पाकिस्तान का जिस तरीके से तशख़्ख़ुस आज बहाल तो पहले ही हम लोगों ने कर लिया था अल्हम्दुलिल्लाह, जब भारत को हम लोगों ने जवाब दिया था, लेकिन आज उसको एक नई हद तक हम ले गए हैं। और इस हवाले से आप क्या कमेंट करेंगे? बहुत शुक्रिया। देखें, जिस तरीके से मैं हमेशा से ये बात कह रहा हूँ कि 1 साल से अल्लाह ताला पाकिस्तान को जो इज़्ज़त अनायत अल्हम्दुलिल्लाह। आ रहा है, अल्लाह ताला जो कॉन्फिडेंस पाकिस्तान को दे रहा है, पाकिस्तान को जिस तरीके से अल्लाह ताला दुनिया की सेंट्रल स्टेज पे ले आए हैं, ये बड़ा अनप्रेसिडेंटेड है। अब से 15 20 25 साल बाद जब हिस्टोरियंस ये इस पीरियड को एक्सप्लेन करेंगे, इससे 1 साल को, तो उनको बहुत ज़्यादा जद्दोजहद करनी पड़ेगी लोगों को समझाने में, क्योंकि स्टूडेंट्स यही कहेंगे कि ये हमें लेजेंड लगता है या ये मिथ है। सो अल्लाह ताला का फजल और करम है, और जिस तरीके से अल्लाह ताला ने पाकिस्तान को इज्जत दी है, और जिस तरीके से पाकिस्तान परफॉर्म कर रहा है। अब ये आप देखें, पाकिस्तान एक इंडिया वाले मामले में अपने आप को इस्टेब्लिश किया पाकिस्तान ने एज ए नेट सिक्योरिटी प्रोवाइडर और एक रीजनल स्टेबलाइजर के तौर पर, और फिर उसके बाद ईरान वाला ये जो सारा मामला हुआ उसमें पाकिस्तान रीजन को इस तरीके से एज अ सिक्योरिटी ब्रिक बन के सामने आया। और आज अल्लाह के फजल से पाकिस्तान रीजन से निकल के यूरोपियन सॉइल के ऊपर इंसानी तारीख की होने वाली एक कॉम्प्लिकेटेड पीस फ्रेमवर्क को होस्ट कर रहा है। सो ये पाकिस्तान का स्टेचर जिस तरीके से बढ़ रहा है, ये एक तरफ तो हमारे लिए बहुत खुशी की भी बात है कि अल्लाह ताला हमें इतनी इज्जत दे रहे हैं, और दूसरी तरफ ये इस बात की भी निशानी है कि अल्लाह ताला हमेशा से जब आपको बहुत ज़्यादा इज्जत देते हैं या कामयाबी देते हैं, तो उसके बाद बड़ी जिम्मेदारी भी देते हैं। बिल्कुल। इंडिया वाले मामले के बाद आपने देखा हमें बड़ी जिम्मेदारी अल्लाह ताला ने दी है ईरान और यूएस के कॉन्फ्लिक्ट में, और अब इसके बाद इससे मजीद बड़ी जिम्मेदारी आने वाली है। बाकी ये जो पीस का फ्रेमवर्क है, ये एक लंबा और लेंथी प्रोसेस है। इसके बाद का एक पूरा मामला है कि आगे किस तरीके से चलेगा। जो सिक्योरिटी रीअरेंजमेंट हो रही है मिडल ईस्ट के अंदर, पाकिस्तान इज गोइंग टू प्ले अ वेरी वाइटल एंड वेरी सेंट्रल रोल। पाकिस्तान आने वाले
جو دور ہے بالکل حسن صاحب، جس طریقے بھی آپ نے ذکر کیا کہ یہ آج سے 20-25 سال بعد جب اس کو ڈسکس کیا جائے گا، اس پر بات کی جائے گی، تو لوگ شزدہ رہ جائیں گے، حیران رہ جائیں گے اور اس پر بات کریں گے. تو اس پر آپ کیا کہتے ہیں کہ جس طریقے سے پاکستان نے مئی جنگ میں فتح حاصل کی اور اس کے بعد پاکستان کی جو اسٹریٹجیز تھیں اور جس طریقے سے ہماری ایئر فورس کی اسٹریٹجیز تھیں، جس طریقے سے ہماری ایئر فورس نے وہ جنگ لڑی، اس کو دنیا میں نصاب کا حصہ بنا لیا گیا، اس کو پڑھایا جانے لگا. تو کیا آپ سمجھتے ہیں کہ جس طریقے سے پاکستان نے سفارتکاری کی ہے، یہ بھی باقاعدہ طور پر اب پڑھائی جائے گی؟ تو طلعت حسین صاحب سینئر اینکر پرسن ہمارے ساتھ موجود ہیں، ان سے تازہ ترین صورتحال جانتے ہیں اور یہی سوال لے کر آپ کے پاس واپس آئیں گے. حسن صاحب، طلعت صاحب، کیا ڈیولپمنٹس ہیں، کیا اپڈیٹس ہیں آپ کے پاس؟ پہلے وہ اپڈیٹ کیجیے گا، پھر اس پر مزید بات کرتے ہیں. ابھی 2 منٹ پہلے پاکستان کے پرائم منسٹر، پاکستان کے فیلڈ مارشل، پاکستان کے انٹیریئر منسٹر، پاکستان کے انفارمیشن منسٹر اور ہیڈ آف دا پرائم منسٹر آن فارن افیئرز طارق سیکرٹری آمنہ بلوچ کی موجودگی میں ہوا اور بات چیت کا باقاعدہ اب آغاز ہو گیا ہے. اس سے پہلے ایک انفارمل میٹنگ دونوں ڈیلیگیشنز کے درمیان ہوئی. اب آپ فارمل ویژولز بھی آپ دیکھ رہے ہیں. ڈیلیگیشن میں وہ گرمجوشی آپ کو نظر آئے گی. ایران کے ڈیلیگیشن کی پاکستان کے ڈیلیگیشن کے ساتھ ملاقات اس وقت جاری ہے اور معاملات ہیں اگلے سیشن کے لیے وہ اب اس سیشن میں فارملی طے ہونے ہیں. کچھ ہوئی پہلے غیر رسمی سیشن کے اندر، لیکن جو فوٹو اپرچونٹی کے ساتھ آپ نے میٹنگ دیکھی وہ اس وقت جاری ہے جب میں آپ سے بات کر رہا ہوں. طلعت صاحب، پچھلا آپ دوبارہ بھیجیں نا یہاں. طلعت صاحب، ہمارے پاس تو تصویری مناظر ہی آ رہے ہیں، جیسے کہ ہم نے پہلے دیکھا کہ پاکستان کی امریکن ڈیلیگیشن سے ملاقات ہوئی، پھر ایرانین ڈیلیگیشن سے ملاقات ہوئی. ہمیں آپ تھوڑا سا پروسیس سمجھائیں کہ ان ملاقاتوں کا جو سلسلہ ہے وہ وہاں پر کیسے چل رہا ہے، پروسیس کیا ہے. اب یہ جو آپ کہہ رہے ہیں کہ ملاقات ہو رہی ہے، اہم میٹنگ ہو رہی ہے، اس کے بعد امریکہ اور ایران کے جو ڈیلیگیشن ہیں ان کے درمیان جو پیغام ہیں، میسیجز ہیں، وہ کس طرح سے ایکسچینج کیے جائیں گے؟ طلعت صاحب سے ہم رابطہ کرنے کی کوشش کرتے ہیں، بڑی اہم انفارمیشن وہ بھی ہمیں دے رہے ہیں اور ظاہر سی بات ہے کہ وہ برگن سٹاک سے ہمیں لائیو اپڈیٹ کر رہے ہیں، تو اس میں تھوڑی سی ہرڈلز بھی ہیں، لیکن اس کے باوجود بھی وہ بڑی اہم انفارمیشن وقتاً فوقتاً ہمارے ساتھ شیئر کر رہے ہیں. اچھی بات یہ ہے کہ ملاقاتوں کا سلسلہ شروع ہو چکا ہے، مذاکرات کا باقاعدہ آغاز ہو چکا ہے، ایک پروسیس کے تحت چیزیں آگے بڑھ رہی ہیں اور اس کے بعد جو انفارمیشن ہے وہ باہر آ رہی ہے اور وہ ہم اپنے ناظرین کے ساتھ شیئر کر رہے ہیں. عمیر، یہ جو مناظر اب ہم دیکھ رہے ہیں یہ وہ براہ راست میٹنگ کے مناظر ہیں جو کہ بڑی اہم میٹنگ گردانی جا رہی ہے اور جس کے بعد یہ امکان ظاہر کیا جا رہا ہے کہ مذاکرات کی جو چیدہ انفارمیشن ہے وہ باہر آئے. بالکل، اور یہ اس سے چند لمحے پہلے کے مناظر ہیں جب ایرانی وفد پہنچا، پاکستانی وفد سے یہ ملاقات کر رہے تھے. آپ دیکھ سکتے ہیں وفاقی وزیر داخلہ محسن نقوی بھی یہاں پر موجود ہیں اور جس طریقے سے خوشگوار انداز سے سدرا یہاں پر بات چیت کی جا رہی ہے اور ویلکم ایک دوسرے کا کیا جا رہا ہے. تو طلعت حسین صاحب، ہم نے دیکھا ہے یہ مناظر جب ویژول بھی ہم اپنے ناظرین کو دکھا رہے ہیں کہ بڑے خوشگوار ماحول میں ایرانی وفد پاکستانی جو ہے وہ وفد سے ملاقات کر رہا ہے. یہ ایک میسیج ہے کہ بالکل پاکستان اور ایران جو ہے وہ ایک پیج پر ہیں اور پاکستان اور امریکہ کی ہم نے مناظر دیکھے وہ بھی ایسے ہی مناظر تھے کہ ایک پیج پر ہیں. جو ایران کے ساتھ ایک پیج کا معاملہ ہے وہ کافی رہا ہے. اس کمرے کے اندر جو آپ کو شخصیت آتی ہیں انہوں نے براہ راست بات چیت کی ایران کے ساتھ. محسن نقوی اس ایرانی ڈیلیگیشن کے رائیول سے پہلے تہران میں موجود تھے اور وہاں سے وہ اپنی گڈ ول کو جنریٹ کر کے ڈیلیگیشن کو یہ کنونس کر کے کہ برجن سٹاک جہاں پر یہ موجود ہے وہ آئیں. مارشل نے اس تمام مدعے کے اندر براہ راست رول پلے کیا. یہ جو میٹنگ جس کے مناظر سے پہلے ایک اور غیر رسمی میٹنگ بھی ہوئی جس کے اندر یہ معاملات طے ہوئے کہ آپ رسمی میٹنگ کے اندر کیا کیا باتیں کرنی ہیں. تو امریکہ کے برعکس ایران کے ساتھ ایک پیج پر لانے کے لیے جو کاوش کی گئی ہے اس کے اندر کافی محنت کرنی پڑی ہے، کافی اس کی موڑ تھے اہم. اور ابھی بھی یہ واضح نہیں ہے کہ اس فارمل میٹنگ کے بعد جو شیڈول ہے یا سٹرکچر ہے، شیڈول نہیں سٹرکچر ہے میٹنگ کا، وہ کیا ہوگا. لیکن بتایا یہی گیا کہ عین ممکن ہے کہ تصویر والا معاملہ نہ ہو اور براہ راست آپ ٹیکنیکل ٹاکس کے اندر چلے جائیں، لیکن تصویر کے لیے جو سٹیج ہے وہ آلریڈی تیار شدہ ہے، وہ تیار ہوا ہے. تو آپ کو اس سے اندازہ ہوگا
کہ تر کو کاوش کے باوجود، تمام تر محنت کے باوجود، تمام بھاگ دوڑ کے باوجود، ایک کمرے میں آنے کے باوجود، گرم جوشی کے باوجود معاملات آہستہ آہستہ شکل پا رہے ہیں. تصویر ہو بھی سکتی ہے، تصویر نہیں بھی ہو سکتی. ٹیکنیکل ٹاکس براہ راست بھی ہو سکتی ہیں اور ایک وقفے کے ساتھ بھی ہو سکتی ہیں. لیکن پاکستان کا جو رول ہے اس میں دیکھنا ہوگا کہ جب ٹیبل سجے گا تو پاکستان اس ٹیبل کے اوپر اس پہلے جو سیشن ہے اس کی صدارت کر رہا ہوگا یا نہیں. جو ہمارے سفارتی ذرائع ہیں ان میں سے ایک نے یہ کنفرم کیا کہ پاکستان وہ کوآڈ کی جو میٹنگ ہے وہ اس کو کر رہا ہوگا. ابھی تک جو میں نے ماحول دیکھا ان تمام میٹنگز کا، اس سے تو لگتا ہے کہ ایک مرکزیت ہے جو اب آپ کو ٹاکس کے آغاز کے ساتھ ہی واضح ہوتی ہوئی نظر آئے گی. تو یہ جو گرم جوشی آپ کو روم میں نظر آئے، روم کھچا کھچ بھرا ہوا تھا. پاکستان کا ڈیلیگیشن وہاں پر پہلے سے موجود تھا. انٹرنیٹ کی وقتی طور پر وہاں پر بندش ہو گئی تھی، چیمبرز لگ گئے تھے، لیکن پاکستان کے میڈیا اور ڈیلیگیشن کے ساتھ جب ملاقات ہوئی تو کمرے کے اندر گنجائش بہت کم تھی لوگوں کی. تو یہ اس سے آپ کو پتہ چلے گا کہ جو میٹنگ ہے وہ کوئی دور دراز جگہوں پر نہیں ہے، بڑے ہالز کے اندر نہیں ہے، بڑی کلوز انٹیمیٹ سیٹنگ جس کو ہم کہتے ہیں، انٹیمیٹ سیٹنگ کے اندر میٹنگ ہے. آمنے سامنے چیئرز پڑی ہوئی ہیں، چھوٹے کمروں کے اندر ملاقاتیں ہو رہی ہیں، جس سے آپ کو ایک خاص گرم جوشی کا اظہار ملتا ہے. اور طلعت ہم امید صاحب کرتے جو ہیں کہ جب چیزیں آپ بتا رہے ہیں ٹاکس کا اس کے باقاعدہ